منصورہ کے ساتھ سب سے پہلے یہ ظلم کیا گیا ہے کہ اس نے اپنا جو نام پایا تھا اس نام ہی سے لوگ نہ جانے کیوں چی بجب ہونے لگے اور ان کے پیٹ میں مروڑ اٹھنے لگا. ہمارا جو نام ہے اس نام کو بدل کر کے نہ جانے کون کون سے ناموں سے ہمیں پکارا جانے لگا. کبھی کہا گیا ہے غیر مقلد, ہمارا وہ نام ہی نہیں ہے, ہم مانتے ہی نہیں کہ ہمارا نام غیر مقلد ہے. کہتے وہابی ہیں, ہم مانتے ہی نہیں ہمارا نام وہابی ہے. کہتے یہ اہل خبیث ہیں, ارے بھائی ہمارا نام اہل الحدیث ہے. یہ جو تم نام رکھ رہے ہو یہ ہمارا نام نہیں ہے, ہمارا نام تو اہل الحدیث ہے. اور یہ جو کچھ کیا گیا ہے یہ کچھ نیا نہیں ہے, یہ معاملہ تو خود جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی کیا جا چکا ہے. آپ کا نام کیا تھا؟ محمد. کتنا پیارا نام ہے, جس کی بہت زیادہ تعریف کی گئی اس کو محمد کہتے ہیں. یہی آپ کا نام تھا. یہ نام بدل کر کے کفار قریش نے مذمم رکھ دیا تھا. ایک کم کرو, کم کرو, اس کو کم کرو یار. نام بدل کر کے محمد سے جو پیارا نام تھا جس کی تعریف کی گئی مذمم رکھ دیا گیا, جس کی حد درجہ برائی کی گئی ہو. دلیل, دلیل یہ حدیث پاک, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا تعجبون كيف يصرف الله عني شتم قريش ولعنه يشتمون مذمما ويلعنون مذمما وانا محمد. رواه البخاري في كتاب المناقب. حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو کتاب المناقب کے اندر لائے ہیں, جیسا کہ معلوم ہوا حضرت ابو ہریرہ. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کیا تمہیں تعجب نہیں ہوتا کہ اللہ قریش کی گالیوں کو, اس کا مطلب برابر گالیاں دیتے تھے, نام بدلنے نہ گالیے. نام بدل دینا ایک طریقے کی گالی ہے. آپ کا نام محمد سے مذمم کر دیا گیا, آپ نے فرمایا کیا تمہیں تعجب نہیں ہوتا کہ اللہ مجھ سے قریش کی گالیوں کو اور ان کی لعنت کو کس طرح پھیر دیتا ہے. یہ لوگ مذمم کو گالی دے رہے, مذمم کو لعنت بھیج رہے. وانا محمد, لیکن میں تو مذمم نہیں ہوں, میرا نام تو مذمم نہیں ہے, میرا نام تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو معاملہ کچھ نیا نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام بھی جو تھا وہ نام نہ پکار کر کے ایک دوسرا نام ان لوگوں نے رکھ دیا مذمم. اور وہی اہل حدیثوں کے ساتھ کیا جا رہا ہے. اہل حدیثوں کو خوش ہونا چاہیے کہ ان کے نبی کے ساتھ ایسا کچھ ہوا ہے. اس میں دلگیر ہونے کی, دلگرفتہ ہونے کی ضرورت نہیں. دوسری بات یہ